EBR Energy شمسی توانائی کے ذریعے بجلی پیدا کرنے کے تمام پروجیکٹس شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے تمام افراد کو فائدہ پہنچا رہے ہیں۔ صوبہ سندھ کے ضلع لاڑکانہ سے 40 کلومیٹر دور شہر باڈرے، ملک میں انرجی کرائسس کی وجہ سے باڈرے میں موجود پٹرول پمپ توانائی بحران کا شکار ہیں۔ بجلی بھی نہیں ہے، جنریٹر بھی نہیں ہے، پھر کیا کرے؟ تیل نہیں ملتا، تیل کہاں سے لائیں ہم؟ کوئی سجو نہیں، مانو پریشان آ، تکلیف ہونا کہ ایمرجنسی ہے، کچھ آپ ہمارا پیٹرول نہ تو ملے، بجلی بند ہے بھائی، شہر سے ڈلواؤ تو بڑا مہنگا ملتا۔ کسٹمر کی پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے باڈرے شہر میں شمسی توانائی سے چلنے والے فلنگ اسٹیشن کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ دن رات کوالیفائیڈ انجینئرز کی زیر نگرانی شمسی توانائی سے چلنے والے 3 کلو واٹ کے 2 سولر سسٹم لگائے گئے ہیں، جو کہ 48 ڈرائی بیٹری سیل، 2 انورٹر اور 300 واٹ کے 20 سولر پینلز پر مشتمل ہے۔ لگائے گئے سسٹم کے ذریعے 2 فیول ڈسپینسر، پنکھے، ایل ای ڈی بلبس، اسٹریٹ لائٹس، کمپیوٹرز اور واٹر پمپ پر وقت ضرورت دن رات چلائے جا سکتے ہیں۔ لگائے گئے سولر سسٹم کے تحت باڈرے پٹرول پمپ کی ساری بجلی کی ضرورت کو پورا کیا جاتا ہے، اور اس پٹرول پمپ کی منفرد بات یہ ہے کہ یہاں نہ واپڈا کا کنیکشن لیا گیا ہے اور نہ ہی جنریٹر کا استعمال کیا جاتا ہے۔